باسمتی چاول کی اعلیٰ قسم ہے جس سے باقی اقسام کی نسبت زیادہ منافع حاصل ہو سکتا ہے۔ بہتر زرعی طریقوں اور ماہرانہ مشاورت سے پاکستان کے چھوٹے کاشتکار باسمتی کاشت کر کے زیادہ نفع حاصل کر سکتے ہیں۔ اس مقصد کے حصول کے لیے ہم نئی اور جدید ٹیکنالوجیز متعارف کروا رہے ہیں تاکہ کم پیداواری لاگت سے زیادہ پیداوار حاصل کی جا سکے۔ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਗੈਰਵਤੀ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਦੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਕਿ ਸਾਡੀ ਲੇਬਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਖਰਚਾ ਪੈਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ 5 ਤੋਂ 7 ਹਜ਼ਾਰ ਕਾਸਟ ਸਾਡੀ। ਦੂਸਰਾ ਮਸਲਾ ਸਾਡਾ ਪਾਣੀ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਜਦ ਕਿ ਜ਼ਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਪਾਣੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੈਸੇ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪੌਦਿਆਂ ਦੀ ਮਕਦਾਰ ਉਹ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਆ ਕੇ ਪੈਦਾਵਾਰ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ। آج کل جس طرح ہم شدید پانی کی قلت کا شکار ہیں، اس میں ہمیں ڈی ایس آر ٹیکنالوجی اپنانی چاہیے۔ اس میں ہم پودوں کی زیادہ تعداد آسانی سے اچیو کر سکتے ہیں، دوسرا ہمیں اس میں لیبر کاسٹ سستی پڑتی ہے، اور ہمیں پانی کا مسئلہ کم ہوتا ہے، اور ہمارا فی ایکڑ جو خرچہ ہے وہ بھی کم ہوتا ہے، اور ہمارے ہارویسٹ لاسز جو ہیں اس کے لائن، چونکہ یہ لائنوں کے اندر ہوتی ہے، ہمارے ہارویسٹ لاسز جو ہیں وہ بھی اس سے کم ہوتے ہیں۔ اس سال اب تک 400 سے زائد ماڈیفائیڈ ڈی ایس آر ڈرلز فروخت کی جا چکی ہیں، اور ہم سوشل میڈیا کے ذریعے ہزاروں سروس پرووائڈرز تک رسائی کا منصوبہ بنا رہے ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں پنجاب بھر میں باسمتی کاشتکاروں تک ٹیکنالوجی پہنچانے کا یہ بہترین ذریعہ ہے۔